अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग सब कोई। वेलकम है आप सभी का लवली चैनल पे। आज आप लोग इस वीडियो में सुनेंगे हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की कहानी। तो वीडियो को एंड तक वॉच कीजिएगा, कहानी बहुत इंटरेस्टिंग है और पेशेंस से बैठ के सुनिएगा, क्योंकि आज हम एक ऐसे पैगंबर की कहानी सुनाएंगे जिसके हुस्न के मिसाल दी जाती है, जिनकी ज़िंदगी सब्र, तक़वा और ईमान का नमूना है। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के बेटे थे। उनके 11 भाई और भी थे। यूसुफ़ अलैहिस्सलाम सबसे छोटे और अजीज़ थे। अल्लाह ने उन्हें बचपन से ही हुस्न, अक़ल और नरमी दी थी। एक रात हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने अपने वालिद याकूब अलैहिस्सलाम से कहा कि अब्बू, मैंने एक ख्वाब देखा है, जिस ख्वाब में 11 सितारे, सूरज, चाँद सब मेरे सजदा कर रहे हैं। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने उनकी बात सुन कर के समझ लिया कि ये किसी बड़े मुकाम की निशानी है, और उन्होंने कहा कि बेटा, ये ख्वाब अपने भाइयों को ना बताना, वरना वो जेलसी करेंगे। और उनके भाइयों ने वाक़ई उनसे जलते थे। उन्होंने एक बार उनके भाइयों ने साज़िश की, सभी भाई मिलकर के साज़िश की कि चलो यूसुफ़ को मार देते हैं या किसी दूर जगह फेंक देते हैं, ताकि अब्बू सिर्फ़ हमें चाहें, क्योंकि वो अज़ीज़ थे ना, तो इसीलिए उनके सारे भाई उनसे जलते थे बहुत। आखिर उनके सारे भाइयों ने एक बार यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को अपने साथ ले जा कर के अपने अब्बू से खूब ज़िद करके बोल के कि आज मेरे साथ जाने दीजिए, इनको कुछ नहीं होगा, ख़्याल रखेंगे हम लोग, ये खेलेंगे हमारे साथ, खाएँगे, पिएँगे, मज़े करेंगे। पहले तो उनके अब्बू इनकार किए कि नहीं, मुझे डर लगता है आप लोगों के साथ इनको भेजने में, लेकिन फिर खूब ज़िद करने के बाद उनके साथ भेज दिए। उन्होंने सारे भाइयों ने यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को अपने साथ ले जाकर एक गहरी कुएँ में फेंक दिया और घर आके झूठ बोल दिया कि उन्हें भेड़िया खा गया है। जब यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को कुएँ में उनके भाइयों ने मिलके गिरा दिया, तो वो सोच रहे थे कि भला कोई ऐसा कैसे कर सकते हैं? यानी भाइयों ने ही मुझे कैसे कुएँ में गिरा दिया? वो बहुत ही सोच रहे थे। फिर अल्लाह ने उसे आवाज़ दी कि तुम बहुत ही जल्दी इस कुएँ से बाहर निकलने वाले हो, और कुआँ में जो अंधेरा था वहाँ पे रोशनी हो गया। और कुछ ही वक़्त बाद एक कारवान आई जो पानी लेने उस कुएँ के पास रुकी, और एक आदमी जो कुएँ से पानी निकाल रहा था, तो बाल्टी जब पानी से भरी ऊपर उठाया तो बहुत ही भारी था, और उठाते वक़्त उन्होंने देखा कि एक बहुत ही प्यारा-सा, सुंदर-सा बच्चा बाल्टी में बैठ कर के निकल आया है। उस बच्चा को देख कर के वो बहुत ही खुश हुआ, और उन्होंने यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को मिस्र ले गया। मिस्र एक प्लेस का, जगह का नाम है फ्रेंड्स, इजिप्ट जिसको बोला जाता है। और वो उन्हें वहाँ एक गुलाम के तौर पर बेच दिया, और मिस्र के वज़ीर ने यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को ख़रीद लिया। कहानी को एंड तक सुनिएगा, बहुत ही इंटरेस्टिंग है। तो वो वहीं रहने लगा, क्योंकि यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का हुस्न बहुत ही ज़्यादा था। उसे देख कर के कोई भी लेडीज़ अट्रैक्ट हो जाती थी। तो हुआ ये कि वज़ीर की बीबी ज़ुलेखा उनसे मोहब्बत करने लगी, लेकिन यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने अपनी पाक दामनी दिखाई और उसकी बुराई से बच गए। एक बार तो ज़ुलेखा ने यूसुफ़ अलैहिस्सलाम पर इल्ज़ाम लगा दिया और यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को कैद कर दिया गया। गलती ज़ुलेखा ही की थी, लेकिन उन्होंने सबको ये बता दिया कि यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की गलती है, इसलिए उसे कैद कर लिया गया था। एक बार उनकी गलती पकड़ी भी जाती है, ज़ुलेखा की गलती। सारे लोग, सब कोई पूरे
بازار میں، گاؤں میں، ہر جگہ لوگ بولتے تھے کہ اپنے ہی مطلب غلام مطلب بہت ساری الٹا سیدھا بات زلیخا کے بارے میں بولنے لگی۔ تو ایک بار زلیخا کیا کی، ایک پروگرام رکھی تھی، ساری عورتوں کو انوائٹ کی تھی اپنے ادھر کے، تو سارے عورت ان کے یہاں آئے تھے اور سب کے آگے پھل رکھ دیے گئے اور سب کو ایک ایک چاقو دیا گیا اور یوسف علیہ السلام کو سامنے لے کے آیا گیا۔ ساری عورت کو پھل کاٹنے کو کہا گیا، تو ساری عورت پھل کاٹنے کے بجائے اپنا اپنا ہاتھ کاٹ دی تھی۔ تو ایسا سب سے پوچھا گیا کہ ایسا کیوں کیا، وہ لوگ پھل کاٹنے کے بجائے ہاتھ کیوں کاٹ دیا؟ تو سب کا جواب ایک ہی تھا کہ یوسف کا حسن اتنا زیادہ تھا، ہم لوگ اس پہ اتنا اٹریکٹ ہو گئے کہ ہم لوگ کو پتہ ہی نہیں چلا کہ پھل کاٹ رہے ہیں کہ انگلی کاٹ رہے ہیں۔ تو پھر زلیخا نے بتایا، تو بتائیے میری کیا غلطی ہے؟ تو اس لیے میرے ساتھ ایسا ہوا، میں غلطی کی تھی، وہ غلطی ایکسیپٹ بھی کی تھی۔ تو جب انہیں حضرت یوسف علیہ السلام کو جیل بھیجا گیا تھا، تو وہ جیل میں اپنی علم اور اللہ کے حکم سے لوگوں کے خواب کی صحیح تعبیر کرتے تھے۔ ایک روز دو قیدی آئے، ایک قیدی نے کہا کہ میں خواب میں دیکھا ہوں کہ میں شراب نچوڑ رہا ہوں، اور دوسرا قیدی نے کہا کہ میں دیکھا ہوں کہ میرے سر پر روٹی ہے اور پرندے اسے کھا رہے ہیں۔ تو یوسف علیہ السلام نے اس کی تعبیر کی تھی کہ پہلا آزاد ہوگا اور بادشاہ کا شاکی بنے گا، اور دوسرا سلیقہ سے قتل کر دیا جائے گا، اور یہ دونوں باتیں سچ ہو گئیں۔ کچھ عرصے بعد بادشاہ نے ایک عجیب سا خواب دیکھا۔ خواب میں تھا کہ 7 موٹی موٹی گائے ہیں جو 7 دبلی گائیوں کو کھا رہے ہیں، اور 7 ہرے سانے جو خشک ہو رہے ہیں۔ بادشاہ نے بہت کسی سے تعویذ پوچھی، لیکن کسی سے تعبیر نہیں ملی۔ تب سقی نے یوسف علیہ السلام کو یاد کیا۔ یوسف علیہ السلام نے تعبیر دی کہ 7 برس کھیتی ہوگی اور 7 برس قحط، تو اسی لیے اناج کو بچا لینا، اور یہ بھی خواب سچ نکلی۔ اور بادشاہ یوسف علیہ السلام سے اتنا خوش ہوا کہ انہیں آزاد کر دیا اور مصر کا وزیر بنایا۔ تو دیکھیے ان کا سفر کیسے مشکلوں سے، کنویں سے لے کر مصر کا وزیر تک، غلام بھی بنا، الزام بھی لگا، کتنا سارا دقت پریشانیاں آئیں، اور لاسٹ میں مصر کا وزیر بنا۔ اس کہانی سے ہم لوگ کو یہ سبق ملتی ہے کہ ہمیں صبر کرنا چاہیے، مصیبت اگر آتی ہے تو اللہ ضرور دور کرے گا۔ تو جب وہ مصر کے وزیر بن گئے تھے تو ان کا بھائیوں سے ملاقات ہوا، یہ واقعہ بھی سن لیجیے۔ یوسف علیہ السلام کے بھائی مصر اناج لینے آئے تھے، اور انہیں معلوم نہیں تھا کہ جن سے مل رہے ہیں وہ یوسف ہے۔ پھر دوسری بار سب بھائی آئے، اس بار یوسف علیہ السلام رو دیے اور کہہ دیا کہ میں یوسف ہوں اور یہ میرا بھائی بنیامین ہے۔ باقی سب بھائی گھبرا گئے، تو یوسف علیہ السلام نے فرمایا کہ آج تم پر کوئی معلومات نہیں، اللہ تمہیں معاف کرے۔ دیکھیے کتنا معاف کرنے والا، کتنا رحم دل والے تھے نا، اور ہم لوگ کو کوئی کچھ بول دے تو معاف نہیں کر پاتے۔ تو اس اسٹوری سے ہمیں یہ بھی سبق ملنی چاہیے کہ ہمیں جلد سے جلد لوگوں کو معاف کر دینا چاہیے۔ اس طریقے سے انہوں نے اپنے سارے بھائیوں کو معاف کر دیا۔ ان کے ابو کا آنکھ کا روشنی غم سے چلا گیا تھا، یوسف علیہ السلام کے غم سے۔ تو پھر انہوں نے کہا کہ ابو کے آنکھ میں ان کا کپڑا ان کے چہرے پر لگانے کے لیے کہا، یعنی حضرت یوسف علیہ السلام کا کپڑا حضرت یعقوب علیہ السلام یعنی کہ ان کے والد کے چہرے پر لگاتے ہی ان کے آنکھ کی روشنی لوٹ کے آ گئے۔ پھر یوسف علیہ السلام نے اپنے والد حضرت یعقوب علیہ السلام اور اپنے سارے بھائیوں کو مصر بلوا لیا اور انہیں عزت اور مقام دیا۔ تو اسٹوری کیسی لگی آپ لوگ کو؟ اچھی لگی تو لائک کیجیے گا ویڈیو کو، اور زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کیجیے گا، اور چینل میں نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا نہیں بھولیے گا۔ پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں کسی اور ٹاپک لے کر کے، تب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم۔